हेलो एवरीवन, प्रेज द लॉर्ड। आज मैं आपके साथ नाहूम की बुक पढ़ूंगी। नाहूम की किताब जो है एक नज़म है जिसमें नैनवा के ज़वाल पर खुशी का इजहार किया गया है। और नैनवा इसराइल के कदीमी और जालिम दुश्मन असूरियों का दारुल हुकूमत है। ये 7वीं सदी कबल अज मसीह के आखिर में नैनवा पर ज़वाल आया और वो तबाह बर्बाद हुआ, और इस तबाही को उस जालिम और सरकश कौम पर खुदा का कहरो गजब समझा जाता है। आए हम पहले बाब से पढ़ते हैं। नैनवा की बाबत बारे नबूवत। नैनवा के खिलाफ खुदावंद का गुस्सा। खुदावंद गयूर और इंतकाम लेने वाला खुदा है। हाँ, खुदावंद इंतकाम लेने वाला और कहार है। खुदावंद अपने मुखालफों से इंतकाम लेता है और अपने दुश्मनों के लिए कहर को कायम रखता है। खुदावंद कहर करने में धीमा और कुदरत में बढ़कर है और मुजरम को हरगिज बरी ना करेगा। खुदावंद की राह गर्द बाद और आंधी में है और बादल उसके पाँव की गर्द है। वो ही समंदर को डांटता और सुखा देता है और सब नदियों को खुश्क कर डालता है। बसन और किरमल कुमला जाते हैं और लुबनान की कोंपलें मुरझा जाती हैं। उसके खौफ से पहाड़ कांपते और टीले पिघल जाते हैं। उसके हजूर जमीन, हाँ दुनिया और उसकी सब मामूरी थर थराती है। किसको उसके कहर की ताब है? उसके कहरे शदीद को कौन बर्दाश्त कर सकता है? उसका कहर आग की मानिंद नाजिल होता है। वो चट्टानों को तोड़ डालता है। खुदावंद भला है और मुसीबत के दिन पनाहगाह है। वो अपने तवक्कुल करने वालों को जानता है, लेकिन अब वो उसके मकान को बड़े सैलाब से नेस्तो नाबूद करेगा और तारीखी उसके दुश्मनों को रकीदेगी। तुम खुदावंद के खिलाफ क्या मंसूबा बांधते हो? वो बिल्कुल नाबूद कर डालेगा, अजाब दोबारा ना आएगा। अगरचा वो उलझे हुए कांटों की मानद पचीदा और अपनी मैस से तर हूँ, तो भी वो सूखे भूसे की तरह बिल्कुल जला दिए जाएंगे। तुझसे एक ऐसा शख्स निकला है जो खुदावंद के खिलाफ बुरे मंसूबे बांधता और शरारत की सलाह देता है। खुदावंद यूं फरमाता है कि अगरचे वो जबरदस्त और बहुत से हों, तो भी वो काटे जाएंगे और वो बर्बाद हो जाएगा। अगरचे मैंने तुझे दुख दिया, तो भी फिर कभी तुझे दुख ना दूंगा। और अब मैं उसका जुआ तुझ पर से तोड़ डालूंगा और तेरे बंधनों को टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। लेकिन खुदावन ने तेरी बाबत ये हुक्म सादर फरमाया है कि तेरी नस्ल बाकी ना रहेगी और मैं तेरे बुतखाना से खोदी हुई और ढाली हुई मूर्तों को नेस्त करूंगा। मैं तेरे लिए कब्र तैयार करूंगा क्योंकि तू नकम्मा है। देख, जो खुशखबरी लाता और सलामती की मनादी करता है, उसके पांव पहाड़ों पर हैं। आए यहूदा, अपनी ईदें मना और अपनी नजरें अदा कर, क्योंकि फिर खबीस तेरे दरमियान से नहीं गुजरेगा, वो साफ काट डाला गया है। नाहूम उसका दूसरा बाब। सकूते नैनवा, परगंदा करने वाला तुझ पर चढ़ आया है। किला को महफूज रख, राह की निगाहबानी कर, कमर बस्ता हो और खूब मजबूत रह, क्योंकि खुदावन याकूब की रौनक को इसराइल की रौनक की मानिद फिर बहाल करेगा। अगरचे गारत घरों ने उनको गारत किया है और उनकी ताक की शाखें तोड़ डाली हैं। उसके बहादुरों की सिपरें सुरख हैं, जंगी मर्द किरमसी वर्दी पहने हैं। उसकी तैयारी के वक्त रथ फुलाद से झलकते हैं और देवदार के नेज़े बशिद्दत हिलते हैं। रथ सड़कों पर तुंदी से दौड़ते और मैदान में बेतहाशा जाते हैं। वो मशलों की मानित चमकते और बिजली की तरह कूदते हैं। वो अपने सरदारों को बुलाता, वो टकरे खाते आते हैं। वो जल्दी जल्दी फसील पर चढ़ते हैं
اور اڑتلا تیار کیا جاتا ہے، نہروں کے پھاٹک کھل جاتے ہیں اور کثر گداز ہو جاتا ہے۔ حسب بے پردہ ہوئی اور اسیری میں چلی گئی، اس کی لونڈیاں کمریوں کی مانند کراہتی ہوئی ماتم کرتی اور چھاتی پیٹتی ہیں۔ نینوا تو قدیم سے حوض کی مانند ہے، تو بھی وہ بھاگے چلے جاتے ہیں۔ وہ پکارتے ہیں کہ ٹھہرو ٹھہرو، پر کوئی مڑ کر نہیں دیکھتا۔ چاندی لوٹو سونا لوٹو، کیونکہ مال کی کچھ انتہا نہیں، سب نفیس چیزیں کثرت سے ہیں۔ وہ خالی سنسان اور ویران ہیں، ان کے دل پگھل گئے اور گھٹنے ٹکرانے لگے، ہر ایک کی کمر میں شدت سے درد ہے اور ان سب کے چہرے زرد ہو گئے۔ شیروں کی ماند اور جوان بیروں کی کھانے کی جگہ کہاں ہے، جس میں شیر ببر اور شیرنی اور ان کے بچے بے خوف پھرتے ہیں۔ شیر ببر اپنے بچوں کی خوراک کے لیے پھاڑتا تھا اور اپنی شیرنیوں کے لیے گلا گھونٹتا تھا، اور اپنی ماندوں کو شکار سے اور غارت کو پھاڑے ہوئوں سے بھرتا ہے۔ رب الفاظ فرماتا ہے، دیکھ میں تیرا مخالف ہوں اور اس کے رتھوں کو جلا کر دھواں بنا دوں گا، اور تلوار تیرے جوان ببروں کو کھا جائے گی، اور میں تیرا شکار زمین پر سے مٹا ڈالوں گا، اور تیرے ایلچیوں کی آواز پھر سنائی نہ دے گی۔ نحوم اس کا 3 باب۔ خون ریز شہر پر افسوس، وہ جھوٹ اور لوٹ سے بالکل بھرا ہے، وہ لوٹ مار سے باز نہیں آتا۔ سنو چابک کی آواز اور پہیوں کی کھڑکھڑاہٹ اور گھوڑوں کا کودنا اور رتھوں کے ہچکولے، دیکھو سوار کا حملہ اور تلواروں کی چمک اور بھالوں کی جھلک، اور مقتولوں کے ڈھیر اور لاشوں کے تودے۔ لاشوں کی انتہا نہیں، لاشوں سے ٹھوکریں کھاتے ہیں۔ یہ اس خوبصورت جادوگرنی فاشا کی بدکاری کی کثرت کا نتیجہ ہے، کیونکہ وہ قوموں کو اپنی بدکاری سے اور گھرانوں کو اپنی جادوگری سے بیچتی ہے۔ رب الفاظ فرماتا ہے، دیکھ میں تیرا مخالف ہوں اور تیرے سامنے سے تیرا دامن اٹھا دوں گا، اور قوموں کو تیری برہنگی اور مملکتوں کو تیرا ستر دکھلاؤں گا، اور نجاست تجھ پر ڈالوں گا اور تجھے رسوا کروں گا۔ ہاں تجھے انگشت نما کر دوں گا، اور جو کوئی تجھ پر نگاہ کرے گا تجھ سے بھاگے گا اور کہے گا کہ نینوا ویران ہوا، اس پر کون ترس کھائے گا۔ میں تیرے لیے تسلی دینے والے کہاں سے لاؤں؟ کیا تو نو امون سے بہتر ہے، جو نہروں کے درمیان بسا تھا اور پانی اس کی چاروں طرف تھا، جس کی شہر پناہ دریائے نیل تھا اور جس کی فصیل پانی تھا۔ کوش اور مصر اس کی بے انتہا توانائی تھے، فوت اور لوبیم اس کے حمایتی تھے، تو بھی وہ جلاوطن اور اسیر ہوا۔ اس کے بچے سب کوچوں میں پٹخ دیے گئے اور ان کے شرفا پر قہر ڈالا گیا۔ اس کے سب بزرگ زنجیروں سے جکڑے گئے، تو بھی مست ہو کر اپنے آپ کو چھپائے گا اور دشمن کے سامنے سے پناہ ڈھونڈے گا۔ تیرے سب قلعے انجیر کے درخت کی مانند ہیں، جس پر پہلے پکے پھل لگے ہوں، جس کو اگر کوئی ہلائے تو وہ کھانے والے کے منہ میں گر پڑے۔ دیکھ تیرے اندر تیرے مرد عورتیں بن گئے، تیری مملکت کے پھاٹک تیرے دشمنوں کے سامنے کھلے ہیں، آگ تیرے اڑبنگوں کو کھا گئی۔ تو اپنے محاصرہ کے وقت کے لیے پانی بھر لے اور اپنے قلعوں کو مضبوط کر، گھڑے میں اتر کر مٹی تیار کر اور اینٹ کا سانچہ ہاتھ میں لے۔ وہاں آگ تجھے کھا جائے گی، تلوار تجھے کاٹ ڈالے گی، وہ ٹڈی کی طرح تجھے چٹ کر جائے گی۔ اگرچہ تو اپنے آپ کو چٹ کر جانے والی ٹڈیوں کی مانند فراوان کرے اور فوج ملخ کی مانند بے شمار ہو جائے، تو نے اپنے سوداگروں کو آسمان کے ستاروں سے زیادہ فراوان کیا،
چٹ کر جانے والی ٹڈی خراب کر کے اڑ جاتی ہے۔ تیرے عمرہ ملخ اور تیرے سردار ٹڈیوں کا ہجوم ہے، جو سردی کے وقت جھاڑیوں میں رہتی ہیں اور جب آفتاب نکلتا ہے تو اڑ جاتی ہیں اور ان کا مکان کوئی نہیں جانتا۔ آئے شاہ اسور، تیرے چرواہے سو گئے، تیرے سردار لیٹ گئے، تیری رعایا پہاڑوں پر پرگندہ ہو گئی اور اس کو فراہم کرنے والا کوئی نہیں۔ تیری شکستگی لا علاج ہے، تیرا زخم کاری ہے، تیرا حال سن کر سب تالی بجائیں گے، کیونکہ کون ہے جس پر ہمیشہ تیری شرارت کا بار نہ تھا۔ آمین۔